मकसद की है, समझे इस बात को, मकसद। जब आपको पता हो कि आपका मकसद क्या है तो फिर आप उसके हसूल के लिए अपनी सारी ताकत लगाने को तैयार हो जाते हैं। मात कर दिए जाते हैं ताकि इसके नुकसानात से बच सकें, लेकिन हम पाकिस्तानियों का अलमिया ये है कि हम पहले मुसीबत का इंतजार करते हैं, फिर इसके बाद इसकी तबाही पर रोते हैं। सूरत हाल है जिसके बाद अचानक जो है वो रवाना हुए हैं। हमने बिलावल हाउस के जरा से रब्ता भी किया, इसकी वजह जो पता नहीं है कि वो अचानक क्यों गए, लेकिन आसिफ अली जरदारी जो है EK603 इमारात एयरलाइन की परवाज से वो दुबई रवाना हुए हैं। जरा ने और फिर 3 दफा जहाज भी लैंड करना, दुबई भी लैंड कर सकता। ये भी बात हो तो सकती है, लेकिन अगर कोई ऐसी बात हुई ना तो अच्छा नहीं होगा। जो इसमें शामिल है, जो साजिश है या मुदाखलत कर रहा है, जो भी इसको नाम दे लें, तो जो भी करेगा उसके लिए अच्छा नहीं होगा। ये कहते हैं कि ये क्या हो गया कि हर दूसरे दिन भारत की एक एयरलाइन का, किसी एयरलाइन का जहाज़ ख़राब होके तो कराची उतरता है, वो दुबई क्यों नहीं उतर जाता? कराची में उसके उतरने का ये खेल तमाशा बन गया जो पहले कभी भी नहीं हुआ। कभी भी हमारी तारीख में ये चीज़ें ऐसी नहीं हुई, लेकिन उसमें कहा जा रहा है कि कुछ लोग भारत के ज़रिए डॉलर बाहर भिजवा रहे हैं, भारत जा रहे हैं, उससे बाद आगे कहीं जाते हैं या भारत में ही रहते हैं। लेकिन अगर ये बात दुरुस्त है तो आप सोचिए कि इस मुल्क के साथ कितना बड़ा जुल्म हो रहा है। ये उसमें सबसे खतरनाक चीज़ ये है, बाकी तो किसी गैर मुल्की को ये ख़रीदने का, और एक अगर गैर मुल्की शामिल होते हैं तो उसमें बड़े खदशात हैं। आपकी सिक्योरिटी कंप्रोमाइज़ हो सकती है, आपके दिफा को खतरात लाक हो सकते हैं, क्योंकि इंडियन जिसमें इंटरेस्टेड हैं उनका। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने न्यू अपडेट्स चैनल में। दोस्तों, पाकिस्तानी मीडिया में तेजी से ये खबर फैल रही है कि भारत पाकिस्तान के डॉलर स्मगल कर रहा है, वो भी उन विमानों से जो कुछ दिन पहले इमरजेंसी कंडीशन में कराची लैंड किए थे। तो अब पाकिस्तान को अपनी गलती छुपाने का एक और चूरन फिर से मिल गया है, जैसे 1 साल पहले मिला था जब अमेरिकन आर्मी अफगानिस्तान छोड़ गई थी। उस टाइम भी जब इनके मुल्क में डॉलर और भुखमरी पड़ी तो पूरा ब्लेम अफगानिस्तान पर डालने लगे और कहने लगे कि अफगानी ये सब डॉलर अफगानिस्तान ले जा रहे हैं। तो दोस्तों, ये एक चूरन ही है जो अपनी आवाम को दिया जा रहा है कि आवाम महंगाई भूलकर इस चीज के पीछे पड़ जाएगी। भारत की वजह से उनके मुल्क में डॉलर की कमी हो रही है और इसमें पाकिस्तान के भी कुछ मिले हुए लोग हैं। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। दूसरी खबर पर मैंने डिटेल में लास्ट वीडियो बना चुका हूं, लेकिन अब पाकिस्तान का कहना है कि पाकिस्तान के जो एसेट्स हैं, यानी कि सरकारी प्रॉपर्टीज जिन्हें वो बेच रहे हैं, उसे इंडिया खरीदने में इंटरेस्टेड है। चलिए दोस्तों, इसी के साथ वीडियो शुरू करते हैं और अपना सपोर्ट न्यू बॉर्न चैनल पर बनाए रखें और इसे फूलने फलने का मौका दें। जय हिंद, जय भारत। वही पर है, वजह क्या है, डॉलर क्यों इस तरह से तेजी से ऊपर जा रहा है? वजह यह है कि बेयकीनी है। वजह यह है कि अशराफिया, सो कॉल्ड जो अशराफिया है, जिसके लिए कोई और मौजूद लफ्ज़ बरतना चाहिए, वो डॉलर ख़रीद रही है। स्टेट बैंक की सूरत हाल ये है कि वो एक्सपोर्टर को पैसे नहीं दे रहा है और 100% पे LC खुल रही है और वो पैनिक में वो ख़रीद रहे हैं। अच्छा, फिर जिन लोगों के पास रुपया है वो इसलिए ख़रीद रहे हैं, कोई मेरे जैसे बहुत थोड़े से अहमक होंगे जिनके पास कुछ रुपया है, जो हंगामी सूरत हाल के लिए पसंदाज किया हुआ है, वो नहीं ख़रीदते कि ये मुल्क से एक तरह की बेवफाई। ऐसे लोग तो बहरहाल कम ही होंगे। तो लोग डॉलर ख़रीद रहे हैं कि भाई 2 रुपये के गिर जाने का मतलब ये है, 3 रुपये गिर जाने का मतलब ये 1% गिर गया, तो ये इसका कौन मुतहम्मल हो सकता है? तो आम लोग भी, वो जो सूदा हाल लोग हैं वो भी ख़रीद रहे हैं, एक्सपोर्टर भी ख़रीद रहे हैं। फिर ये आप बताइए कि इतने मुख्तसर से इसमें 5 फ्लाइट्स ख़राब हो गए इंडिया के, इस पर कोई गौर ही नहीं कर रहा। ये मसलन एक ट्रेंड आप देख रहे हैं 3-4 दिन से शुरू हुआ कि शेख मुजीबुर रहमान तो बिल्कुल ठीक था। शेख मुजीबुर रहमान कैसे ठीक था? याहिया खान कसूरवार थे, बुनियादी जिम्मेदारी उनकी थी, भुट्टो भी कसूरवार थे, ये शेख मुजीबुर रहमान कैसे मासूम हो गया? इस सूरत हाल का दुश्मन हमेशा फ़ायदा उठाता है। मैंने कई लोगों को मैसेज किया जो सोचे समझे बगैर अच्छे पढ़े लिखे लोग भेज दें, शेख मुजीबुर रहमान से तो कोई गलती नहीं हुई थी। ओ भाई, गलती याहिया खान की थी, मगर शेख मुजीबुर रहमान अगर सब्र करता तो इक़्तिदार पके हुए फल की तरह उसकी गोता, और वो उसके इंडिया के साथ राब्ते थे। उसको उसने इतराफ़ किया बाद में, उसकी अपनी कौम ने उसे गवारा नहीं किया, उसे मार डाला गया और उसके कातिल जो हैं वहाँ मौजूद रहे, वो बाद में गए जब उन्हें अंदेशा हुआ। वो तो मुद्दतों तो वही रहे। तो दुश्मनी सूरत हाल का भाई जहाज़ क्यों उतर रहे हैं? अच्छा, एक का हो जाता है, ज़्यादा दो जहाज़, ये तो हो सकता है। तो 5 जहाज़ कैसे ख़राब हुए? और कराची ही में क्यों लैंड किया उन्होंने? कहीं और करते, ईरान में कर देते लैंड, इंडिया के किसी शहर में कर देते, वापस चले जाते।
تو اس میں گمان یہ ہے، اب کسی نے کوئی ایویڈنس تو پیش نہیں کی کہ ڈالر جا رہے تھے. ڈالر تو ویسے بھی جاتے ہیں، لانچوں کے ذریعے جاتے ہیں، اور ایان علی جیسے جو کردار ہیں ان کے ذریعے جاتے ہیں. وہ تو پیسے تو 10-12 بلین ڈالر ہر سال جاتے ہیں ان خراب حالات میں. اسی لیے تو ایک ایسی حکومت ضروری ہے جو مضبوط ہو اور جس میں پولیس جو متحرک ہو، ایف آئی اے کو اختیارات دیے جائیں. یہ تو سارا سسٹم ہی ناقص ہے. نیب وغیرہ کا کیا کام تھا؟ اگر ایف آئی اے کو مضبوط کیا ہوتا اور پولیس کو بہتر بنایا ہوتا، تو ایف آئی اے امیگریشن ڈپارٹمنٹ کو اگر مضبوط کیا ہوتا تو یہ سلسلہ بڑی حد تک رک جاتا. 100% تو نہیں رک سکتا. ایسے معاشرے میں جہاں لوگوں کو صدیوں کے بعد آزادی ملی ہے اور اس کی وجہ سے بہت ہی غیر ذمہ داری ہے اور دولت کی بڑی محبت پیدا ہو گئی ہے اور حکمران طبقہ اوورآل بدعنوان ہے اور لوگ جو ہیں وہ اپنے بادشاہوں کے راستے پہ ہی چلتے ہیں. لیکن بہرحال یہ 5 جہازوں کا اترنا اور یہ زرداری صاحب کا اس وقت دبئی جانا اور بہت سی چیزیں، اور یہ کوئی راز ہے کہ ہمارے حکمران خاندان جو ہیں ان کی جائیدادیں ملک سے باہر ہیں، بچے ملک سے باہر ہیں، ایسٹس ہیں جو سب، یعنی وزیر اعظم تسلیم کرتا ہے کہ اس کی جائیداد ملک سے باہر ہے. کس لیے باہر ہے؟ ایسا بالکل نہیں ہو سکتا. پاکستان اس میں انوالو نہیں ہے. یہ انڈیا کے جہاز ہیں، انڈیا جانے. پاکستان میں اس میں انوالو نہیں. انڈیا کے جہاز ہیں، اگر اچھا ہو رہا ہے تو وہ انڈیا کا انڈیا اسی لیے دیا ہے دیسی کا، تاکہ ہر بندے کو سمجھ آ سکے کہ ہماری مرغی اچھی ہوگی تو کسی کا گھر میں انڈا نہیں دے گی، اگر ہماری مرغی گندی ہے تو وہ دوسرے کا گھر میں انڈا دے گی. اس کا قصوروار ہے انڈیا قصوروار ہے. انڈیا کیسے؟ انڈیا کیا پاکستان کی اجازت کے بغیر پاکستان لینڈ ہو سکتا ہے؟ باقی لوگ اپنی میٹنگز وغیرہ کریں، انہیں تو اپنا کام کرنا چاہیے نا. عالمی سطح پر انہیں معیشت کیا ہوں بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں. مثلا آپ یہ بار بار ہم نے دہرایا کہ روس سے آپ تیل لے سکتے ہیں. مصر لے رہا ہے جو بالکل سمجھا جاتا ہے کہ کوئی اس کی حیثیت ہی نہیں ہے، جو امریکی اشارہ ابرو پہ چلتا ہے. انڈیا ان کا باقاعدہ اعلانیہ حلیف ہے، وہ لے رہا ہے، لے کے آگے بھی بیچ رہا ہے. سعودی عرب لے رہا ہے، سعودی عرب لے کے وہاں جو اپنی مقامی ضرورتیں پوری کر، لیکن اپنا تیل وہ پوری قیمت پہ بیچ دیتے ہیں اور اس تیل کو استعمال کرتے ہیں جو انہیں 30% کم پہ ملتا ہے، اور اخراجات کے باوجود وہ 25% اگر کم پہ ہے تو کتنے بلین ڈالر مل گئے. وہاں تو سارا کام بجلی کے صحیح ہوتا ہے نا، اور وسیع و عریض علاقہ ہے تو بجلی اس سے پیدا ہوتی ہے، پیٹرول سے پیدا ہوتی ہے. افغانستان کے بھی ایگریمنٹ کے حوالے سے افغانستان نے 3,50,000 ٹن وہ ایگریمنٹ کر لیا ایران سے. ہم بھی ایران سے گیس لے سکتے ہیں، تیل بھی لے سکتے ہیں. اب ڈرے ہوئے لوگ تو کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے. بلکہ روس سے تیل لینے میں تو کوئی رکاوٹ ہی نہیں ہے نا جی. پھر روسی جو ہیں وہ ترکمانستان سے بھی پائپ لائن، ان کا تجربہ ہے نا بڑا، وہ اس فیلڈ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. وہ تو سارے یورپ کو گیس دیتے ہیں نا اور پیٹرول بھی دیتے ہیں. تو وہ تو ترکمانستان سے بھی پائپ لائن بچھانے کے لیے تیار ہیں. پھر کراچی سے لانا بہت بڑا مسئلہ ہے، اس کے لیے بھی پائپ لائن بچھانے کے لیے تیار ہے. لیکن اگر حکمران خوفزدہ ہیں اور اس تصور سے ڈر جاتے ہیں کہ امریکہ بہادر ناراض ہوگا تو پھر کیا کیا جائے؟ جب ایسی ترامیم ہارون صاحب قانون کی شکل اختیار کر جائیں کہ آپ ملکی ایسٹس کو گروی رکھ سکتے ہیں، دے سکتے ہیں کسی بھی قیمت کے اوپر. سب سے خطرناک چیز یہ ہے، باقی تو کسی غیر ملکی کو یہ خریدنے کا، اور ایک اگر غیر ملکی شامل ہوتے ہیں تو اس میں بڑے خدشات ہیں. آپ کی سیکورٹی کمپرومائز ہو سکتی ہے، آپ کے دفاع کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، کیونکہ انڈینز اس میں انٹرسٹڈ ہیں، ان کا اس میں فولاد سازی میں بڑا تجربہ ہے، بڑے بڑے خاندان ہیں وہاں. لیکن یہ قانون بنا دینا کہ اس پہ سوال ہی نہیں کیا جا سکے گا، نہ عدالت پوچھ سکے گی، نہ ایف آئی اے پوچھ سکے گی، نہ کوئی اور نیب پوچھ سکے گی. اچھا پھر یہ ہے کہ اس کی قیمت کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. اول تو پی آئی اے وغیرہ بھی خطرناک ہے، اسٹیل مل بھی. لیکن او جی ڈی سی میں تو بہت سے ماہرین، ایک تو اس کے بہت بڑے ایسٹس ہیں، اور جب بیچتے ہیں تو آپ کو 10-15% قیمت ملتی ہے. ابھی ایک ادارہ بکا 10 کروڑ روپے میں بکا ہے، جس میں اندازہ یہ ہے کہ اس کی مالیت کئی ارب روپے ہے. تو وہ تو یہ تو او جی ڈی سی کا تو بہت خطرناک ہے. میں تو ابھی کینیڈا سے ایک صاحب آئے تھے، انہوں نے مجھے تفصیل بتائی. وہ اصل میں بہت ہی ریاضت کا کام ہے، اس میں ٹیکنیکل ڈیٹیلز ہیں. وہ تو کہتے ہیں پاکستان اپنی تیل کی، اور 2 نسلوں سے وہ اس کے تیل کے بزنس میں، کینیڈا میں بہت بڑی ان کی کمپنی ہے. وہ کہتے ہیں کہ 90% گیس کی اور تیل کی ضرورتیں پاکستان اپنی پوری کر سکتا ہے ودن 3 years. لیکن اگر آپ او جی ڈی سی کو بیچ ڈالیں گے تو یہ تو جو امکان تھا ختم ہو گیا. صحیح. مالی بدعنوانی کے اندیشے موجود ہیں، مالی بدعنوانی کے اندیشے ہمیشہ رہتے ہیں. اس لیے کہ جب کوئی یہ قانون بنانے کی کیا ضرورت تھی کہ عدالت بھی نہیں پوچھ سکتی. ایف آئی اے تو آپ کے ماتحت ہے، ایف آئی اے کیوں نہیں پوچھ سکتی؟ اور نیب کو اب اختیارات بھی محدود ہیں، اس کے باوجود نہیں پوچھ. اور آتے اسی ترامیم کو قانون اس کو شفاف بنانے کا کوئی تو طریقے کا اعلان کرتے ہیں نا، کوئی تو بتاتے لوگوں کے اطمینان کے لیے کہ ہم اس کو شفاف کریں گے اور اس کا یہ میکانزم ہے. ایسی تو کوئی بات نہیں بتائی. ٹھیک ہے. چلو دوستو، ویڈیو میں اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو پہ لائک اور کمنٹ ضرور کر دیں. ساتھ ہی ساتھ اس چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور نوٹیفیکیشن بیل بھی دبا دیں، جس سے ہماری نئی